بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ٹریکشن. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز چل رہے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے کراس اسٹچ پیٹرن کے آئیڈیاز, جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ امیزنگ نیو کراس اسٹچ پیٹرن ہیں. کشن کورز کے لیے, بیڈ شیٹس کے لیے اینڈ ٹیبل کلوتھ وغیرہ کے لیے. تو فرینڈ سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ فرینڈس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکون کو بھی کلک کیجیے گا, تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ سب لوگ اس طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھ سکیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. تو فرینڈز میرا چینل کراس اسٹچ ہینڈ امبرائڈری جس ویڈیوز دکھاتا ہے, اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے, میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. اور فرینڈز اب ویڈیو کرنے تک ضرور دیکھیے گا, اور اب مجھے دیں اجازت, نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے دیکھتے رہیں فیشن اٹریکشن. اوکے بائے فرینڈز, تھینکس فار واچنگ.